أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين محرم الحرام کی آمد سب ڈویژنل پولیس آفیسر سرکل حسن عبدال سید اعجاز حسین شاہ صاحب جو کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں ایک طرف محکمہ پولیس سے لٹک کے فرش ناز ایماندار افسر اور دوسری طرف یہ ایک ممتاز قانون دان بھی ہے شاہ صاحب محرم الحرام کی آمد ہے سر اپنے سننے والوں اور دیکھنے والوں کو آپ کیا میسج دیں گے سیکیورٹی کے حوالے سے آپ کا کیا پلان ہے سر کیا بولیں محرم الحرام کے مہینے سے جو کہ پابرکت مہینہ ہے جس کی آمد آمد ہے افسران بالا کے حکم سے ہم نے اپنا جو ہوم ورک ہے وہ کر لیا ہے کنٹیجنسی پلان جو ہے وہ ایشو ہو چکا ہے دیگر منتظمین سے میٹنگیں ہو گئی ہیں جو ولنٹیئرز ہیں ان سے میٹنگ کر لی گئی ہے اور ان کی ٹریننگ کا بھی انتظام کیا گیا ہے علاوہ ازیں جو ڈویژنل پیس کمیٹی ہے اس کی میٹنگ بھی کی گئی ہے اور روٹس وغیرہ جو ہیں وہ سارے پیس کمیٹی کے ہمراہ چیک کیے گئے ہیں تو اے سی صاحب اور میں نے خود منتظمین کے ہمراہ جو ہے سارے روٹ چیک کیے ہیں وزٹ کیے ہیں ون بائی ون ہر ایک منتظمین کے گھر جا کر جہاں سے جلوس پرام ہونما چیک کیے ہیں اور علاوہ ازیں روٹ کے اوپر جو بھی ہرڈلز ہیں یا کسی قسم کی جو کہ سیکورٹی کے حوالے سے لائٹنگ ہے ریپیئرنگ ہے روڈز کی بازار کے جو کلوزنگ ہے دکانوں کی کلوزنگ ہے وہ انجمن تاجران کے ساتھ میٹنگ کی گئی ہے تو جو کنٹیجنسی پلان ہے اس کے مطابق جتنی بھی سٹرینتھ ہے اس سرکل میں ہے وہ تعینات ہو گیا اور بائی نیم ہر افسر ہر سب انسپکٹر اے ایس آئی کانسٹیبلان اور لیڈیز کانسٹیبلان میٹل ڈیٹیکٹر جو ہمارے پاس لاجسٹک ہے ریسورسز ہیں ان کے بارے میں مکمل ایک پروگرام جاری ہو چکا ہے اور اس پروگرام کے مطابق انشاءاللہ ہم اپنے فرائض سر انجام دیں گے اور کوشش کریں گے کہ اللہ تعالیٰ کرے اللہ کے فضل و کرم سے یہ ایونٹ جو ہے بخیریت گزرے اسی حوالے سے سر شہر حسن عبدال کے جتنے بھی داخلی اور خارجی راستے ہیں ان کی سیکورٹی کے حوالے سے سر آپ کا کیا پلان ہوگا سر سیکورٹی کے حوالے سے داخلی اور خارجی راستوں پہ ہم نے آلریڈی پکننگ کی ہوئی ہے چونکہ ہمیں مختلف سورسز سے ہمیں اطلاع جو ملتی رہتی ہیں الرٹس تھریٹ الرٹس جو آتی ہیں اس حوالے سے ہم نے آلریڈی پکننگ کی ہوئی ہے جو ہمارے آؤٹ لیٹس ہیں ان پہ آلریڈی ہماری پرماننٹ پکٹس ہیں جاری کاس ہے بران پہ ہم پکٹ لگاتے ہیں یہ ادھر جہاں ڈسٹرکٹ پنڈی ختم ہوتا ہے جو ہمارا اسٹارٹ ہوتا ہے حسن عبدال جہاں اسٹارٹ ہوتا ہے وہاں بھی ہماری پرماننٹ پکٹ لگی ہوئی ہے دوران جلوس دوران محرم جو ہے ہم سراؤنڈنگ میں جہاں بھی پروگرام ہوگا وہاں ہم اسپیشل پکٹنگ کرائیں گے اور باڈی سرچ کے لیے حوالے سے جملہ ڈیوٹی کو بریف کر دیا گیا علاوہ ازیں ہم اس وقت اپنے سائڈوں پہ جو سراؤنڈنگ ایریا ہے جہاں سے جلوس برآمد ہونا ہے اس میں اپنے موٹر سائیکلسٹ جو ہیں وہ ہم نے تیار کر لیے ہیں وہ اپنے سراؤنڈنگ میں جلوس کے ارد گرد جو روڈز ہیں ان کے اوپر اپنی گشت جاری رکھیں گے سر محرم اور حرام کے حوالے سے شاہ صاحب جتنی مجالس ہوں گی شہر کے اندر ہوں گی باہر ہوں گی ان حوالے سے آپ کے سیکورٹی پلان کیا ہے کیا آپ اجازت دیں گے ایسی مجالس کی کہ مختلف مقامات پر اکثر لوگ گھروں میں بھی مجالس کرتے ہیں جو ایک عوام کا مجمع اکٹھا ہو جاتا ہے مذہبی حوالے سے سر اس حوالے سے آپ کا کیا پلان ہے کیا بولیں گے جہاں مجالس ہوگی انشاءاللہ وہاں ہم نے بندوبست کر لیا ہے جو واک تھرو گیٹس ہیں منتظمین کے ساتھ مل کے ولنٹیئرز کی فرصتیں لے لی ہیں ان کا ہم نے سیکورٹی چیک کروا لیا ہے ہم نے اپنے جو سیکورٹی کے حوالے سے ٹیکنیکل اکوپمنٹس ہیں ان کے لیے ہم نے اپنا ہوم ورک مکمل کر لیا میٹل ڈیٹیکٹر ہوں گے واک تھرو گیڈ ہوں گے باڈی سرچر ہوں گے جو ولنٹیئرز ہوں گے اور پولیس جو ہے اپنی ڈیوٹی جو ہے تندہی سے سر انجام دے گی روف ٹاپ ڈیوٹی ہوگی جو بھی ہماری ایس او پی ہے وہ اس حوالے سے ہم انشاءاللہ مکمل انتظامات کریں گے شاہ صاحب خدا نہ خواستہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے پولیس کے پاس کیا پلان ہوگا سر اس کے لیے ہم نے آلریڈی جو ایم ایس صاحب ہیں یہ حسن عبدال کے ایم ایس صاحب ہیں اے سی صاحب نے اور میں نے ان کے ساتھ میٹنگ کر لی ہے ان کے لیے ہم نے 112 کے عملے سے میٹنگ ہو گئی ہے علاوہ ازیں ہم اپنا میڈیکل کیمپ بنائیں گے جو ایک ادھر ہوگا اپنا یہ ٹی ایم اے آفس میں ہم نے ایک اسٹیبلش کریں گے اور ایم ایس صاحب نے یقین دانی کرائی ہے کہ جو قدیمی امام برگاہ ہے اس کے آگے جو کھلی جگہ ہے وہاں پہ یہ گردوارہ سے آگے وہاں ہم کیمپ لگا دیں گے ایمرجنسی کے لیے اور علاوہ جو ماتمی ہیں ان کی ٹریٹمنٹ جو زنجیر زنی کرتے ہیں ان کے لیے بھی ایک کیمپ جو ہے وہ ہم نے اسٹیبلش کر دیا ہے شاہ صاحب ایسے مذہبی ایونٹ کے حوالے سے ماضی میں باقاعدہ فلیگ مارچ ہوتا رہا ہے اس حوالے سے کیا کوئی فلیگ مارچ بھی ہوگا ایک نمبر دوسرا اسی سوال میں ایڈ کرتا ہوں کیا ڈی پی او ٹک جو ہے ایسے معاملے سیکورٹی کے معاملات کو چیک کرنے کے لیے اپنا دورہ بھی سر کریں گے وہ انشاءاللہ ڈی پی او صاحب جو ہیں وہ
किबल अजीम हमारी मरहूम और आराम के हवाले से ईद उल अज़हा से पहले ही मीटिंगें हो चुकी हैं। हमारी कल भी मीटिंग थी डी पी ए साहब के दफ्तर में और इंशाल्लाह लॉन्ग फ्लैग मार्च भी होगा और डी पी ए साहब भी तशरीफ़ लाएँगे और उन्होंने वादा किया है, उन्होंने हुक्म दिया है कि वो आके वन बाई वन रूट्स वगैरह चेक करेंगे। थैंक यू वेरी मच साहब।